أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سورة مومنون کی جو آخری چار آیات ہیں بہت جامع ہیں بہت پر جلال ہیں افحسب تم کیا تم نے یہ سمجھا تھا یا کیا تم نے یہ سمجھا ہے اگر تو جو سلسلہ چلا آ رہا تھا گفتگو کا آیت نمبر 84 سے لے کر اور اختتام تک جو یہ سلسلہ ہے جس کے بارے میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قاری محمد صدیق المنشاوی ہیں کہ جنہوں نے بہت عمدہ قرات کی ہے اس حصے کی اگرچہ شروع کی آیات میں کوئی تکلف بلکہ تسنو بھی ہے اور آخری یہ جو آیات ہیں یہ ان کا بھی حق ادا نہیں ہوا ہے لیکن درمیانی آیات واقعہ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ سننے کے قابل ہیں اس کی ایک خاص کیفیت ہے جو قلب پر وارد ہوتی ہے ان آخری آیات میں اگر اسی کے سلسلے کلام کے ساتھ سمجھیں تو گویا کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے جہنمیوں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا تم نے یہ سمجھا تھا افحسب تم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا تھا بے مقصد پیدا کیا تھا اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے یعنی یہ کہ در حقیقت اگر آخرت کا تصور موجود نہ ہو تو تخلیق انسانی کا مقصد کو سمجھ میں نہیں آتا عام حیوانات کی طرح انسان ہوتا تو بات ٹھیک تھی لیکن انسان عام حیوان نہیں ہے اس میں خاص طور پر جو نیکی اور بدی کا امتیاز ودیت کیا گیا ہے اس کے اندر جو ایک مورل سینس ہے اخلاقی حس ہے کچھ چیزوں کو یہ برا سمجھتا ہے کچھ چیزوں کو سمجھتا ہے اور یہ یونیورسل ہے یہ کسی ایک قوم یا ایک علاقے کے لوگوں کی بات نہیں ہے یہ مورل ویلیوز جو ہے یہ پرماننٹ ہے یونیورسل ہے گلوبل ہے تو آخر ان کا نتیجہ کیا ہے گندم از گندم برویت جو سے جو گندم سے گندم اگنی چاہیے جو سے جو لیکن ہم دنیا میں تو دیکھتے ہیں کہ نیکی کا نتیجہ لازماً اچھا نہیں نکلتا اور بدی کا نتیجہ لازماً برا نہیں نکلتا تو کوئی دوسری دنیا ہونی چاہیے دوسری زندگی ہونی چاہیے یہی دلیل ہے ایمان بالآخرہ کے لیے جس کو قرآن مجید مختلف مواقع پر استعمال کرتا ہے چنانچہ سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں ہم یہ دیکھ چکے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار گویا کہ وہی بات یہاں ہے اور اگر اسے اس پچھلے سلسلہ کلام سے علیحدہ سمجھے تو ترجمہ ہوگا کیا تم نے یہ سمجھا ہے یہ گویا کہ اب مجھ سے اور آپ سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہیں جو بھی قرآن کا پڑھنے والا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا اے انسانوں کیا تم نے یہ سمجھا ہے کہ ہم نے تمہیں بیکار بے مقصد پیدا کیا ہے وانکم الینا لا ترجعون اور تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے فتعال اللہ الملک الحق تو بہت بلند و بالا ہے بادشاہ جو سچا بادشاہ ہے الملک ہے ظاہر بات ہے کہ کوئی بادشاہ دنیا میں ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو اپنے غداروں کو سزا نہ دے وفاداروں کو خلعتیں نہ دے جاگیریں نہ دے انعامات نہ دے دنیا کا نظام چل نہیں سکتا جزا و سزا کے بغیر تو وہ الملک القدوس الملک الحق کیسے ممکن ہے کہ وہ اپنے جانثاروں وفاداروں تابع داروں ان کو کوئی اجر و ثواب نہ دے ان کی کوئی قدر افزائی نہ کرے ان کی جو جانثاریاں ہیں ان کا انہیں کوئی صلہ نہ دے اور جو ان کے غدار تھے اس کے باغی تھے انہیں کوئی سزا نہ دے کیسے ممکن ہے وہ تو بادشاہ ہے بہت بلند و بالا اور بادشاہ برحق ہے لا الہ الا ہو اس کے سوا کوئی معبود نہیں رب العرش الکریم وہ بہت عزت والے عرش کا مالک ہے وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ اور جو کوئی بھی پکارے گا اللہ کے ساتھ کسی اور الہ کو یعنی اللہ کے ساتھ پکارنا ہے اللہ کو بھی پکار رہا ہے کسی اور کو بھی پکار رہا ہے لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ اس کے لیے اس کے حق میں اس کے تائید میں کوئی برہان کوئی دلیل موجود نہیں ہے
فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ, تو اس کا حساب جو ہے اس کے رب کے پاس ہے, اللہ تعالیٰ اس سے حساب لے لے گا. اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایسے کافر فلاح نہیں پائیں گے. وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ, اور دعا کرو کہ پروردگار ہمیں معاف فرما, ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما, اور یقیناً تو تمام رحم کرنے والوں میں سب سے بہتر رحم کرنے والا ہے. سورۃ النور, اب یہاں 14 وہ جو سورتیں تھیں جو میں نے عرض کیا جو مکیات ہیں مسلسل, ان میں سے ایک سورہ حج کے بارے میں اور ایک سورہ رات کے بارے میں بھی بعض لوگوں کا خیال ہے کہ وہ مدنی ہیں, لیکن واقعہ یہ ہے کہ جن کو بھی مکی اور مدنی سورتوں کے مزاج سے واقفیت ہو گئی ہے, جو اس کو پہچانتے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ یہ سارا سلسلہ جو ہے مکیات کا ہے اور ان میں کوئی مدنی سورت نہیں ہے. کہیں کہیں کسی مدنی آیت کا شامل ہو جانا یہ بالکل علیحدہ بات ہے, لیکن یہ کہ اب ان 14 سورتوں کے بعد اب یہ ہے واحد سورت مدنی ہے اور یہ سورت النور ہے. یہ سن 6 کے آس پاس نازل ہوئی ہے, سن 6 ہجری, اور اس میں ایک بہت اہم واقعہ جو آیا ہے وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جو تہمت لگائی تھی منافقین نے, اور اس میں سب سے بڑا رول تو تھا رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی کا, لیکن یہ کہ اور دوسرے منافقین بھی اور ان کے ساتھ ہی کچھ سادہ لوح مسلمان بھی اس فتنے میں کہیں شریک ہو گئے تھے, متاثر ہو گئے تھے, اور یہ کافی یوں سمجھئے کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اور حضرت عائشہ صدیقہ کے لیے تو بہت ہی زیادہ تکلیف کا اور کرب کا یہ دور رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فیها آیات بینات لعلکم تذکرون, یہ ایک سورت ہے, یہ انداز کسی اور سورت کا نہیں ہے, اس انداز میں اس کا آغاز. اور سورتن نکرہ کو اگر تفخیم کے لیے مانا جائے تو یہ ایک عظیم سورت ہے جو ہم نے نازل کی ہے اور ہم نے اس کو لازم کیا ہے تم پر, فرض کیا ہے تم پر. وانزلنا فیہا آیات بینات, اور اس میں ہم نے بڑی اتنی بڑی روشن آیات نازل کی ہیں, لعلکم تذکرون, تاکہ تم یاد رکھو, تاکہ تم نصیحت اخذ کرو. اس سورہ مبارکہ کا جوڑا جو ہے وہ آپ کو 8 مکی سورتوں کے بعد پھر جا کر ملے گا, اور وہ ہے سورہ احزاب. ان دونوں میں بڑی گہری مناسبت ہے اور تقریباً حجم بھی برابر ہے, دونوں 9 رکوعوں پر مشتمل ہیں. اگرچہ اس کی آیات جو ہیں یہ چونکہ بعد میں نازل ہوئی ہے تو 9 رکوع 64 آیات میں ہیں, وہاں 9 رکوع 73 آیات میں ہیں, وہ پہلے نازل ہوئی, وہ سن 5 میں نازل ہوئی, یہ سن 6 میں نازل ہوئی. لیکن دونوں میں آیت نمبر 35 سورہ احزاب کی بھی سورہ نور کی بھی نہایت اہم ہے ایمان کی حقیقت اور اسلام کی کیفیات کے بارے میں. الزانیۃ والزانی فاجلدوا من کل واحد منہما 100 جلدہ, زنا کرنے والی عورت ہو خواہ زنا کرنے والا مرد ہو, ہر ایک کو ان میں سے 100 100 کوڑے مارے جائیں. ولا تاخذکم بهما رافۃ فی دین اللہ, اور تمہیں اللہ کے اس دین کے معاملے میں نہ روک دے کوئی شے ان کے اوپر مہربانی کے راستے سے, نہ تمہیں روک لے پکڑ لے, لا تاخذکم بهما, ان کے ساتھ نرمی اور ان کے ساتھ شفقت, فی دین اللہ, اللہ کے دین میں. یہ اللہ کا دین ہے, اللہ کی شریعت ہے, یہ اللہ کی حد ہے, اور اس حد کے اجرا میں کسی کی ہمدردی, کسی کے ساتھ تمہارا تعلق, تمہاری دل کی نرمی, تمہاری شفقت, یہ کہیں آڑے نہ آ جائے. ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر, اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور یوم آخر پر. یہ جو حد ہے یہ ہے اصل میں زانی زانیہ جو غیر شادی شدہ ہو اس کے لیے 100 کوڑے, یہ حد ہے جو قرآن میں آئی ہے. زانی اور زانیہ اگر شادی شدہ ہے تو اس کی حد قرآن میں نہیں ہے, لیکن وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, اور شریعت اسلامی کا چونکہ جو اس کی سورسز ہیں اس کی ایک بنیاد ہے اللہ کی کتاب, اور دوسری بنیاد جو انڈیپینڈنٹلی قرآن مجید سے آزاد ہو کر ایک مستقل بنیاد ہے, مستقل سورس ہے, وہ سنت رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو رجم کا جو حکم ہے وہ سنت سے ہے, اور جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں اصل میں یہ اس قاعدہ کلیہ کے تحت ہے کہ سابقہ شریعت میں, شریعت موسوی میں بعض احکام وہ تھے کہ جن کی نفی نہیں آئی ہے, انہیں جو کا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے اندر بھی جاری رکھا ہے. ان میں سے یہ 2 حکم جو ہیں بہت اہم ہیں, ایک قتل مرتد کا حکم ہے اور دوسرے زانی اور زانیہ جو شادی شدہ ہو اس کے سنسار کیے جانے کا حکم ہے.
وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ, اور چاہیے کہ جب انہیں یہ حد جاری کی جا رہی ہو, سزا دی جا رہی ہو, تو اس وقت موجود رہیں اور دیکھیں ایک کچھ لوگ اہل ایمان میں سے, یعنی یہ پبلک میں ہو. اس لیے کہ اصل میں جو فلسفہ ہے اسلام میں, جو سزاؤں کا اور تعزیرات کا اور حدود کا, وہ ڈیٹرنٹ کا ہے کہ ایسی سزا ہو کہ جس سے بہت سو کو عبرت ہو جائے. اگر آپ نے علیحدہ جا کر کہیں کمرے کے اندر کسی کو پھانسی دے دی تو ٹھیک ہے, لوگوں کو پتہ چلا کہ مر گیا, ویسے بھی مر جاتے ہیں لوگ, حادثے میں مر جاتے ہیں, فوت ہو جاتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اگر سر عام دار پر لٹکایا گیا ہو تو اب کتنے لوگوں کو, دیکھنے والوں کو عبرت ہوگی اور ہوش ٹھکانے آ جائیں گے. تو یہ فلسفہ ہے اسلام کا کہ تاکہ ایک آدمی کو سزا دی جا رہی ہو تو ہزاروں کو اس سے عبرت آئے. الزانی لا ینکح الا زانیۃ او مشرکۃ, کسی زانی شخص کے لیے روا نہیں ہے کہ وہ شادی کرے مگر کسی زانیہ عورت سے یا مشرکہ سے. یہ کسی قانون کے درجے میں بات نہیں ہے بلکہ یہ ایک اخلاقی طور پر گویا کہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ زانی لوگ تو اسی کے, یعنی ان کا حال تو ایسا ہے کہ انہیں تو مستحق اگر ہے تو شادی کے کسی زانیہ سے یا مشرکہ سے. وزانیہ تو لا ینکحہا, اور زانی عورت ہو تو وہ بھی اس لائق نہیں ہے کہ اس سے کوئی نکاح کرے مگر صرف بدکار مرد یا مشرک. وَحُرِّمَ ذَلِكَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ, اور یہ دونوں جو ہیں زانی مرد اور زانی عورتیں, یہ تو حرام کر دی گئی ہیں مومنین کے حق میں, الا یہ کہ کوئی توبہ کرے, جو بھی ہے معاملہ وہ علیحدہ ہے اس سے. وَالَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاءَ, اور جو لوگ جو خاندانی عورتیں ہوں, حفاظت میں ہوں کسی خاندان کے اور نکاح کے ان قید میں ہوں, چاہے نکاح کے قید میں ہوں تو ڈبل احسان ہو گیا کہ خاندانی بھی ہے اور دوسرے یہ کہ نکاح کی قید میں بھی ہے, نکاح کی حفاظت بھی انہیں حاصل ہے. نہیں تو یہ کہ اگر غیر شادی شدہ ہیں لیکن کسی شریف خاندان سے ہیں, آزاد خاندان سے ہیں, اگر ان کی عورتوں میں کوئی شخص جو ہے ان پر عیب لگائے, زنا کا الزام لگائے اور پھر وہ نہ لا سکے, ثم لم یاتوا بأربعۃ شہداء, چار شہید نہ لا سکے, فجلدوہم, تو پھر اب ان کو کوڑے مارو, ثمانین جلدہ, 80 کوڑے 80 دبرے, ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا, اور ان کی شہادت اب کبھی آئندہ قبول نہ کرو, واولئک هم الفاسقون, اور یقیناً یہی لوگ فاسق اور نافرمان ہیں. یعنی زنا کا الزام اگر لگایا جا رہا ہو تو پھر جو الزام لگانے والا ہے اسے چار گواہ چشمدید پیش کرنے ہوں گے. اگر وہ چار چشمدید گواہ پیش نہیں کر سکتا تو گویا کہ اب یہ قذف کہلائے گا کہ اس نے ایک الزام لگایا ہے جس کو ثابت نہیں کر سکا, لہذا اس جرم کی سزا 80 کوڑے, کتنے قریب چلا گیا ہے. اور اس میں حکمت یہ معلوم ہوتی ہے کہ اگر فرض کیجئے کسی معاشرے میں, مسلمان معاشرے میں کسی لوگوں سے غلطی ہو گئی ہے, اس غلطی کا چرچا نہیں ہونا چاہیے الا یہ کہ اس کے لیے ثبوت موجود ہو کہ اسے کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے. اگر تو ثبوت اتنا ہے کہ سزا دی جا سکے تو ضرور, لیکن اگر نہ ہو تو خاموش رہو, ورنہ یہ کہ خامخواہ برائی کا چرچا ہو جائے گا جبکہ اس کا سب جواب ممکن نہیں ہے, اس کی سزا دینی ممکن نہیں ہے, تو اس میں سکوت جو ہے وہ بہتر ہے. اللہ نذین تابو, سوائے ان کے کہ جو توبہ کر لیں من بعد ذالک, اس کے بعد واصلح اور اصلاح کر لیں, یعنی یہ کہ کبھی کسی زمانے میں ان سے یہ غلطی ہو گئی تھی, انہوں نے کوئی تہمت لگائی تھی زنا کی اور چار گواہ پیش نہیں کر سکے, طویل عرصے تک جو ہے ان کی گواہی پھر کسی بھی اسلامی عدالت میں قبول نہیں کی گئی, لیکن بعد میں ان کی روش ایسی رہی ہے, رویہ ایسا رہا ہے, انہوں نے اصلاح کر لی ہے, توبہ کر لی ہے, اب وہ قابل اعتماد ہیں, تو یہ جو معاملہ ہے اس پر سے ختم ہو جائے گا, ان کی گواہی بعد میں قبول کی جا سکے گی. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ, تو اللہ غفور اور رحیم ہے. وَالَّذِينَ يَرْمُونَ أَزْوَاجَهُمْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ شُهَدَاءَ إِلَّا أَنفُسُهُمْ, اب ایک خاص معاملہ آ رہا ہے کہ کسی شوہر نے اپنی بیوی کو دیکھا ہو زنا کرتے ہوئے, وہ الزام لگائے کہ میں نے دیکھا ہے اپنی بیوی کو زنا کرتے ہوئے, دراحال ہے کہ اس کے پاس 3 اور گواہ نہیں ہیں, لیکن چونکہ یہ معاملہ ہے شوہر اور بیوی کا, اگر کسی اور عورت کا ہوتا تو اس کے اوپر 80 درے لگتے اس کو کہ اس نے الزام لگایا ہے, چاہے چشمدید ہے چاہے اس نے دیکھا ہے, لیکن 3 گناہ اور نہیں لا سکا, 3 گواہ نہیں لا سکا ہے تو درے لگیں گے 80, لیکن معاملہ کیونکہ بیوی کا ہے اس کے لیے خاص قانون ہے, اس کو لعان کہتے ہیں. وہ یہ ہے کہ والذین یرمون ازواجہم, جو الزام لگائیں زنا کا اپنی بیویوں پر, ثم ولم یکن لہم شہداء, اور ان کے پاس گواہ موجود نہ ہو, الا انفسہم, سوائے ان کی اپنی جانوں کے, انہوں نے خود دیکھا ہے. فشہادت احدہم 4 شہادات باللہ, تو یہ ایک شخص کی گواہی بھی 4 گواہیاں شمار کی جائیں گی جبکہ وہ قسم کھائے اللہ کی, انہ لمن الصادقین, کہ وہ سچا ہے, حلفیہ بیان کرے. والخامسۃ,
اور پانچویں بات یہ کہ وہ یہ کہے کہ ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین، کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت ہو۔ چار مرتبہ قسم کھا کر گواہی دینا گویا کہ وہ چار گواہوں کی گواہی کے قائم مقام ہو جائے گا، جبکہ پھر وہ یہ بھی کہے کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو اللہ کی لعنت مجھ پر ہو، اللعنت اللہ علی الکاذبین ان کان من الکاذبین۔ وَيَدْرَوْا عَنْهَا الْعَذَابِ، اب عورت کیا کرے گی جس کے اوپر اس کی بیوی جو ہے اس پر جو الزام لگایا گیا ہے، اگر وہ اس پر سے عذاب ٹل جائے گا، ٹل جائے گی سزا اور یہ حد عورت سے، ان تشہد اربع شہادات باللہ، کہ وہ بھی قسم چار مرتبہ کھائے اللہ کی، انہ لمن الکاذبین، کہ یہ میرا شوہر جو مجھ پر الزام لگا رہا ہے جھوٹا ہے، والخامسہ تھا، اور پانچویں بات وہ یہ کہے، ان غضب اللہ علیہا ان کان من الصادقین، کہ اگر میرا یہ شوہر اس الزام میں سچا ہے تو مجھ پر اللہ کا غضب آئے۔ اس انداز میں پھر یہ کہ عورت کے اوپر پھر حد جاری نہیں ہوگی، اور اگر شوہر کے چار قسمیں کھا کر الزام لگانے اور پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کی لعنت اپنے اوپر طلب کرنے اگر جھوٹا ہو، اس کے بعد اگر بیوی خاموش رہتی ہے، وہ جوابی طور پر قسم نہیں کھاتی چار، اور نہ یہ کہتی ہے کہ اگر یہ سچا ہو تو مجھ پر اللہ کا غضب ہو، تو پھر اس پر حد جاری ہو جائے گی۔ لیکن اگر وہ بھی قسم کھا لے چار قسمیں، اور یہ کہ ساتھ ہی یہ بھی کہے کہ اگر یہ سچا ہو اور واقعی اس کا الزام درست ہو مجھ پر، تو مجھ پر اللہ کا غضب نازل ہو جائے، تو پھر یہ کہ عذاب ٹل جائے گا، دنیا کی سزا اسے نہیں ملے گی۔ ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اور اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تمہارے شامل حال نہ ہوتی، وان اللہ تواب الرحیم، تو گویا کہ یہاں پہ محذوف ہے کہ اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت شامل حال نہ ہوتی تو تم بہت غلط راستے پر پڑ جاتے، تم کوئی بہت بڑا قدم اٹھا دیتے۔ وہ جو بھی واقعہ اب آگے آ رہا ہے یہ اس کے لیے تمہید ہے، وان اللہ تواب الرحیم حکیم، یقیناً اللہ تعالیٰ بہت توبہ کا قبول فرمانے والا اور حکمت والا ہے۔ ان الذین جاؤوا بالإفک عصبۃ منکم، جن لوگوں نے یہ طوفان اٹھایا ہے، جن لوگوں نے تہمت تراشی ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر، یہ تمہارے ہی ایک گروہ ہے، تم ہی میں سے ہیں، لا تحسبوہ شرا لکم، اسے تم اپنے لیے برا نہ سمجھو، بل ہوا خیر لکم، بلکہ یہ بھی تمہارے لیے خیر ہے۔ اس کے ذریعے سے اللہ تعالی تمہارے سامنے اب اس زمن میں ہدایات دے گا، قوانین بتا دے گا، شریعت کے جو احکام ہیں وہ نازل ہو رہے ہیں، اس کے لیے گویا کہ یہ واقعہ جو ہے ایک تقریب بن گیا، ایک ذریعہ بن گیا۔ واقعہ اچھی طرح نوٹ کر دیجئے کہ غزوہ بنی مستلق میں حضور سن 6 کا ہے یہ واقعہ، ہجری کا تشریف لے گئے تھے، جب وہاں سے واپس آ رہے تھے تو جہاں رات کو ایک جگہ پر قیام تھا، اور حضرت عائشہ صدیقہ جو ہے ایک حودج میں علیحدہ ہوتی تھیں، جیسے جس کو کہ اٹھا کر جو لوگ آتے تھے حمال وہ اٹھا کر اسے اونٹ پر رکھ دیتے تھے، اور جہاں پر پڑا ہوا وہ حودج اونٹ پر سے اتار کر نیچے رکھ دیا۔ تو رات کو کہیں قضائے حاجت کے لیے نکلی، پیشاب وغیرہ کی حاجت ہوئی، وہ کہیں گئی، وہاں کچھ دیر لگ گئی، اور دیکھا واپس آ کر تو کہیں ہار اپنا گر گیا تھا، اس ہار کو دیکھنے کے لیے واپس گئیں۔ اتنی دیر میں وہ حمال آئے، اور حضرت عائشہ بہت دبلی پتلی تھیں، انہیں اندازہ نہیں ہوا کہ اس حوض میں اس وقت حکم المومنین موجود نہیں ہے۔ انہوں نے اٹھایا اور وہ کوچ کا وقت ہو گیا تھا، اونٹ کے اوپر رکھا اور قافلہ چل گیا۔ اب یہ آئیں واپس تو اب دیکھا کہ وہ تو قافلہ جا چکا، ہکا بکا، کیا کریں، تنہا ہے، رات کا وقت ہے۔ اس وقت انہوں نے بڑی عقلمندی سے کام لیا کہ اب اگر میں قافلے کے پیچھے دوڑی چلی تو پتہ نہیں میں کسی غلط راستے پر مڑ جاؤں، اور پھر وہ تلاش بھی نہیں کر سکیں گے مجھے، تو بہتر یہ کہ میں یہیں پر بیٹھی رہوں، تاکہ انہیں جب بھی خیال ہوگا کہ اس حوض کے اندر جو ہے ام المومنین عائشہ صدیقہ موجود نہیں ہے، تو وہ تلاش میں پھر یہیں آئیں گے۔ تو وہاں بیٹھی ہوئی تھی، رات کا وقت تھا، نیند آ گئی، سو گئی، اس سے آپ کا چہرہ بھی کھل گیا۔ تو ایک صاحب تھے صحابہ میں سے، صفوان ابن معطل، ان کی ڈیوٹی یہ ہوتی تھی کہ وہ لشکر کے پیچھے پیچھے چلتے تھے، لشکر چل رہا ہے تو ذرا فاصلے سے کہ کہیں کوئی گری پڑی چیز رہ گئی ہو، کہیں کوئی بیمار ہو وہ چل نہ پایا ہو لشکر کے ساتھ اور رہ گیا ہو پیچھے، تو پیچھے وہ دیکھ بھال کرتے ہوئے آتے تھے۔ انہیں دور سے نظر آیا کہ یہاں کوئی شے پڑی ہوئی ہے، گچھڑی سی پڑی ہے کوئی، تو جا کر دیکھا، حضرت عائشہ کو پہچان لیا، اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس لیے پہچان لیا کہ حجاب کی آیت کے نازل ہونے سے پہلے میں نے انہیں دیکھا تھا۔ حجاب کی آیت نازل ہوئی ہے سورہ احزاب میں، سورہ احزاب ایک سال پہلے نازل ہو چکی ہے، تو جب تک حجاب کی آیت نہیں آئی تھی، ظاہر بات ہے کہ وہاں پردہ نہیں تھا، کوئی نقاب نہیں اوڑھتی تھی خواتین، اور نہ امہات المومنین، لہذا پہچانتے تھے۔ تو وہ چونکہ چہرہ کھلا ہوا تھا ام المومنین کا، تو انہوں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ الفاظ جو کہے تو حضرت عائشہ کی آنکھ کھل گئی، اور وہ پھر اٹھ کر بیٹھی، انہوں نے اپنا کپڑا درست کیا،
لیکن پھر انہوں نے یہ کیا صفوان ابن معطل نے کہ اپنا اونٹ بٹھا دیا خاموشی کے ساتھ، حضرت عائشہ اس پر سوار ہو گئی اور وہ آگے اس کی وہ نکیل پکڑ کر وہ چلتے گئے اور قافلے میں پہنچ گئے. وہاں عبداللہ ابن ابی نے شور مچا دیا کہ خدا کی قسم تمہارے نبی کی یہ بیوی جو بچ کر نہیں آئی ہے، مطلب یہ کہ یہ تو اب یہ معاملہ جو رہا ہے تنہائی رہی ہے، علیحدہ رہے ہیں، تو گویا کہ زنا کا معاملہ ہو گیا ہے. یہ اس کی جو بھی اس کی گندگی سوچ تھی، ظاہر بات ہے کہ مکھی تو گندگی پر بیٹھتی ہے، اس کو تلاش رہتی ہے گندگی کی، اس کے لیے تو یہ ایک موقع مل گیا ایک اسکینڈل اٹھانے کا. یہ اسکینڈل بڑھتے بڑھتے ایک طوفان بن گیا، اور اس میں بعض جو ہیں بہت ہی مخلص لوگ بھی، حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو دربار نبوی کے گویا کہ سرکاری شاعر تھے، ان کا بھی معاملہ اس کے اندر ایسا ہو گیا کہ وہ بھی ملوث ہو گئے. تو یہ ہے واقعہ عفق کا. لیکن اس کے بعد قرآن مجید میں پھر یہ آیات نازل ہوئیں، اللہ تعالیٰ نے برات کر دی، اور پھر یہ کہ ان کی پاک دامنی اور پاک بازی جو ہے وہ ثابت ہو گئی، اور اس کے بعد یہ معاملہ رفع دفع ہو گیا. ان الذین جاؤ بالعفق عصبۃ منکم لا تحسبوہ شر لکم بل ہوا خیر لکم لکل امرئ منہم ما اکتسب من الاثم. اس میں جس شخص نے بھی جو گناہ کمایا ہے وہ اس کو مل جائے گا، اس کے حصے میں درج ہو جائے گا. والذی تولیٰ کبرہ، اور جس نے اس کا سب سے بڑا حصہ وصول کیا، یہ ہے عبداللہ ابن ابی جس نے اسکینڈل اٹھایا اور اسے بڑی قوت کے ساتھ شدت کے ساتھ پھیلایا. والذی تولیٰ کبرہ منہم لہو عذاب عظیم، اس کے لیے تو پھر بہت بڑا عذاب ہے. لولا اس سمے تم ہو مسلمانوں، تمہیں کیا ہو گیا، کیوں نہ ایسا ہوا کہ جب تم نے یہ سنا تھا، ظن المومنون والمومنات بالمومنات بانفسہم خیرا، تو مومن مرد المومن عورتیں اپنے بارے میں اچھا گمان کرتی. یعنی یہ کہ حضرت عائشہ کے بارے میں ان کے بارے یہ گمان ہونا چاہیے تھا، انہیں فوراً کہہ دینا چاہیے تھا وقالوا هذا افق مبین، اور وہ کہتے فوراً کہ یہ تو کوئی بہت بڑی تہمت ہے. لولا جاؤ علیہ باربعۃ شہداء، کیوں نہیں وہ لے کر آئے چار گواہ، اگر تو ان کے پاس گواہ تھے یہ بات کہنے کے لیے تب تو زبان کھولنی چاہیے تھی، اگر چار گواہ نہیں تھے تو انہیں زبان بند رکھنی چاہیے تھی. فَإِذْ لَمْ تَأْتُوا بِالشُّهَدَاءِ، اس لیے کہ یہ چار گواہوں والی آیت جو ہے یہ سورہ نساء میں اتر چکی تھی، سورہ نساء سن چار میں آ چکی ہے. وہ ابتدائی احکام جو تھے کہ چار گواہ ہونے چاہیے اس معاملے کے اندر، یہ آیت سورہ نساء میں آ چکی ہے. تو فرمایا کہ یہ کیوں نہیں چار گواہ لے کر آئے. فَإِذْ لَمْ تَأْتُوا بِالشُّهَدَاءِ، اگر وہ چار گواہ نہیں لا سکے، فَأُولَئِكَ عِندَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ، تو یقیناً اللہ کے نزدیک اور قانون اسلامی کے نزدیک پھر وہی جھوٹے ہیں. وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ، اور اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل اس کی رحمت تمہارے شامل حال، فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، دنیا میں اور آخرت میں بھی، لَمَسَّكُمْ فِي مَا أَفَضْتُمْ، تو تم پر پڑتی اس چیز پر کہ جس کا چرچا تم نے کیا ہے، عذاب عظیم، بہت بڑا عذاب. اس تلقونہ بألسنتکم، یہ اصل میں انسانوں کی ایک عام کمزوری ہوتی ہے، اس طرح کی بات جو ہے بس ادھر سے سنی ادھر بیان کر دی، ادھر سے آگے بیان ہو گئی، جنگل کی آگ کی طرح اس قسم کی خبریں جو ہیں وہ پھیل جاتی ہیں. اس تلقونہ بألسنتکم، جبکہ تم اسے لے رہے تھے اپنی زبانوں سے، یعنی یہ کہ ایک زبان سے دوسری زبان کو اور زبان سے نکلی اور کوٹھے چڑھی والی جو ایک کہاوت ہمارے ہاں ہے، اس طریقے سے آسانی سے وہ بات پھیلتی چلی گئی. وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ، اور تم کہہ رہے تھے اپنے منہوں سے، مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ، جس کے لیے تمہارے پاس کوئی علم نہیں تھا، کوئی دلیل نہیں تھی، کوئی بنیاد نہیں تھی، کوئی گواہی نہیں تھی، کوئی معلومات کی کوئی سورسز نہیں تھی. وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا، اور تم اسے سمجھ رہے تھے کہ بہت ہلکی بات ہے، معمولی سی بات ہے. وَهُوَ عِندَ اللَّهِ عَظِيمٌ، جبکہ یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑی بات ہے. کسی پر بھی، کسی مسلمان خاتون پر بھی اس طرح کی تہمت لگا دینا بہت بڑی بات ہے. خدا یہ کہ بازی بارش بابا ہم بازی، کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ زوج رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ چیز جو ہے بہت بڑی ہے. ولولا اس سمے تم وہ کل تم ما یقون النا ان تکلم بحادہ، کیوں نہ ایسا ہوا کہ جب تم نے یہ سنا تھا تو تم کہتے کہ ہمارے لیے بالکل جائز نہیں ہے کہ ہم یہ بات زبان سے نکالیں. سبحانک اللہ تو پاک ہے، ھذا بہتان عظیم، یقیناً یہ بہت بڑا بہتان ہے. یعظکم اللہ ان تعودوا لمثلہ، اللہ تعالیٰ تمہیں نصیحت کر رہا ہے، مبادہ تم دوبارہ پھر اس قسم کی کسی معاملے کے اندر اسی طریقے سے اعادہ کرو اور دوبارہ اسی کوئی حرکت کرو. ابداً، کبھی بھی، ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو. ویبین اللہ لکم الآیات، اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی آیات کو واضح کر رہا ہے. واللہ علیم الحکیم، اللہ علیم اور حکیم ہے. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لهم عذاب الیم، بے شک وہ لوگ جو یہ چاہتے ہیں کہ اہل ایمان میں بے حیائی کا چرچا ہو جائے تو ان لوگوں کے لیے بہت دردناک عذاب ہے. ایک تو یہ کہ بے حیائی پھیل جائے، تشیع الفاحشۃ شائع ہو جائے، بے حیائی عام ہو جائے،
جو لوگ اس کے لیے, اب ظاہر بات ہے کہ آج کل تو کاروبار کے لیے, اپنے اخبار بیچنے کے لیے, اس کی جو ہے اشاعت بڑھانے کے لیے نئی سے نئی قسم کی رنگین تصویریں شائع کی جا رہی ہیں, یہ سارا سو کچھ ہو رہا ہے. کسی شے کا اشتہار دینا ہو, عورت کی تصویر ساتھ ہوگی, یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے, تو یہ لوگ کون ہیں کہ جو اس بے حیائی کو, بے پردگی کو یہ در حقیقت اس معاشرے میں پھیلا رہے ہیں؟ تو وہ لوگ کہ جو چاہتے ہیں کہ معاشرے کے اندر بے حیائی پھیلے. اور ایک اس کا مفہوم یہ بھی ہے کہ اگر کہیں ایسی کوئی غلط حرکت ہوئی ہے اور اس کا چرچا ہو گیا, یہ آج ہمارے اخبارات کے اندر بہت بڑے پیمانے پر ہو رہا ہے, یہ اسکینڈلس شائع کر دیتے ہیں. اب وہ بات صحیح بھی ہے یا نہیں, غلط ہے تب بھی, لیکن ایک بات ہے, اس کا چرچا ہو گیا, پوری دنیا کے اندر پہنچ گئی. اب ظاہر بات ہے کہ بچے بھی پڑھتے ہیں, بچیاں بھی پڑھتی ہیں, ان کے لیے تو گویا کہ یہ ایک ان کی معلومات کا ایک کھاتا کھل گیا کہ ایسا بھی ہوتا ہے. جس جس طریقے سے آج کل ہو رہا ہے معاملہ, اس کے جس طریقے سے اخبارات میں شائع کیا جا رہا ہے, تو اس کی اس اشاعت کے اندر خرابی کا پہلو زیادہ ہے, بدل پہلو زیادہ ہے. اگر ہے بھی ایسا معاملہ, اگر تو سزا کے قابل ہے تو گواہی دو اور سزا دلواؤ, اور ایسی سزا ہو کہ جس سے ایک کو سزا ہو اور ہزاروں کو ہوش آ جائے, اور اگر نہیں ہے تو خاموش ہو, اس کے اوپر زبان بول کھولنا بھی جو ہے در حقیقت بہت بڑا جرم ہے. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرۃ, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, اور اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا تم پر اور اس کی رحمت نہ ہوتی, تو یہ تو طوفان ایسا اٹھا تھا کہ اس کے بڑے دور تک نتائج نکل سکتے تھے, یہ محذوف ہے. وان اللہ رؤوف الرحیم, تو اللہ بہت رؤوف ہے اور رحیم ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان, اہل ایمان شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو. ومن یتبع خطوات الشیطان, جو کوئی بھی شیطان کے نقوش پا کی پیروی کرے گا, فإنه یأمر بالفحشاء والمنکر, تو شیطان تو اسے حکم دے گا, وہ تو حکم دیتا ہے بے حیائی کا اور منکر کا, بری بات کا. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, اور اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تمہاری شامل حال, ما زکا منکم من احد ابدا, تم میں سے کوئی ایک انسان بھی کبھی پاک نہ ہو سکتا. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, اللہ کی رحمت ہے, ایک شخص سے غلطی ہو جاتی ہے, اللہ پردہ پڑا رہنے دیتا ہے, تو اس کے اندر اصلاح کا مادہ پیدا ہو جاتا ہے. ایک دفعہ آدمی ننگا ہو جائے تو پھر ڈھیٹ ہو جاتا ہے. اس سے یہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان چیزوں کے اندر اس کی بڑی حکمت ہے کہ اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے فوراً نہیں پکڑتا, وہ اس کو مہلت دیتا ہے اصلاح کرے. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل تم پر اس کی رحمت, ما زکا منکم من احد ابدا, تم میں سے کوئی بھی کبھی نیک اور پارسا نہ بن سکتا اور پاک نہ ہو سکتا. ولکن اللہ یزکی من یشاء, بلکہ یہ تو اللہ تعالیٰ ہی پاک کرتا ہے جس کو چاہتا ہے. واللہ سمیع علیم, اللہ سمیع علیم ہے. ولا یاتل اولو الفضل منکم والسعۃ ان یؤتوا اولی القربا والمساکین والمہاجرین فی سبیل اللہ. اس آیت کی بھی شان نزول ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک یا تو بھانجے تھے یا خالہ زاد بھائی تھے حضرت مصطفیٰ. یہ حضرت مصطفیٰ جو ہیں غریب آدمی تھے, اور حضرت ابو بکر ان کی مدد کیا کرتے تھے, پیسے سے مال سے ان کی ضرورت جو ہے پوری کرتے تھے. لیکن یہ مصطفیٰ بھی اس میں شریک ہو گئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر, جو تہمت کا معاملہ چلا. تو حضرت ابو بکر کو جب معلوم ہوا کہ مصطفیٰ بھی اس معاملے کے اندر شریک ہے, تو پھر غصے میں آ کے ان کا قسم کھا لی کہ میں اب اس کے ساتھ کبھی کوئی بھلائی نہیں کروں گا, اس نے اتنی بڑی غلطی کی ہے, اور اس معاملے کے اندر میری بیٹی کا معاملہ ہے, اور اس میں اس کو یہ خیال نہیں آیا کہ میں اس کے ساتھ کتنا کچھ احسان کرتا ہوں, اور اس نے اس کے اندر جو ہے وہ خود بھی شریک ہو گیا. اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے گرفت آ رہی ہے کہ نہیں ابو بکر, یہ ٹھیک نہیں ہے, جو بھی اس سے غلطی ہوئی ہوئی, لیکن تم جو نیک کام کر رہے تھے اس کا کیوں قسم کھاتے ہو کہ اس کے اندر تم مدد نہیں کرو گے. ولا یاتل اولو الفضل منکم, اور نہ قسم کھائیں جو فضل والے ہیں, درجے والے ہیں تم میں سے, جن میں اللہ نے فضیلت دی ہے, نیکی میں بھی, ایمان میں بھی فضیلت دی ہے, دولت میں بھی فضیلت دی ہے, وسعت ہے, اور جنہیں کشادگی دی ہے, مال کی کشادگی دی ہے. ان یوتو اولی القربا, کہ وہ کوئی صلہ رحمی کریں اپنے قرابت داروں کے ساتھ, کچھ دیں مال اور صدقہ و خیرات دیں اپنے قرابت داروں کو, والمساکین والمہاجرین, اور محتاجوں کو اور وطن چھوڑنے والے مہاجرین کو, فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں. تو یہ قسم نہ کھائیں. ولیعفو ولیصفحو, انہیں چاہیے کہ معاف کر دیں اور درگزر سے کام لیں. الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ یعنی اے ابو بکر, اگر تم یہ چاہتے ہو, تم سے بھی تو کوئی خطا آخر ہو جاتی ہے, اللہ معاف فرماتا ہے, کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہاری خطاؤں سے درگزر کرے؟ الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تم نہیں پسند کرتے اس کو کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟
اس پر اس آیت کو سنتے ہی حضرت ابو بکر صدیق کے الفاظ یہ نقل کیے گئے، بلا یا ربنا انا نحبو، کیوں نہیں پروردگار، ہم ضرور چاہتے ہیں کہ تو ہمیں معاف فرما دے. انہوں نے اپنی قسم کا کفارہ دیا اور اس کے بعد جو بھی وہ کرتے تھے ان کے ساتھ بھلائی اور نیکی اس سلسلے کو جاری کر دیا. واللہ غفور رحیم، اور اللہ تعالی غفور ہے اور رحیم ہے. ان الذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات، یقیناً وہ لوگ کہ جو تہمت لگاتے ہیں ان پاک دامن عورتوں پر کہ جو غافل ہیں، جن کو ان چیزوں کا ہوش بھی نہیں ہے، جن کا گمان بھی ادھر نہیں گیا، المومنات اہل ایمان میں سے، لعنوا فی الدنیا، ایسی معصوم اور پاک دامن عورتوں پر جو تہمت لگانے والے ہیں ان پر پھٹکار ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. یوم تشہد علیہم السنتہم و ایدیہم، جس دن کے ان کے خلاف گواہی دیں گے، تشہد علیہم، علیہ کو نوٹ کر لیجئے، جس دن کے ان کے خلاف گواہی دیں گے، السنتہم، ان کی اپنی زبانیں گواہی دیں گی، و ایدیہم، ان کے اپنے ہاتھ گواہی دیں گے، و ارجلہم، ان کے پاؤں گواہی دیں گے، بما کانوا یعملون، اب جو کچھ عمل وہ کر رہے تھے. یہ ہاتھ ہمارے پاس اللہ کی امانت ہے، میں اس سے غلط کام کر رہا ہوں تو یہ انڈر پروٹیسٹ میرا حکم تو مان رہا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے میرے حوالے سے کیا ہوا ہے، لیکن اس کے اندر پروٹیسٹ ہے. قیامت کے دن یہی میرے خلاف مقدمہ کرے گا، پروردگار تو نے مجھے اس کے حوالے کیا تھا اور یہ مجھ سے میرے ذریعے سے غلط کام کرتا رہا. یہ پاؤں جو ہیں ہمارے خلاف گواہی دیں گے کہ پروردگار ہم اس کے تابع تھے، اس کے حکم کے مطابق چل رہے تھے، یہ بدبخت ہمیں چوری کرنے کے لیے جاتا تھا تو اس کے لیے استعمال کرتا تھا، یا کوئی اور برا کام کرنے کے لیے اپنے ہمارے پیروں ہمیں استعمال کرتا تھا. یومئذ یوفیہم اللہ دینہم الحق، اس دن اللہ تعالی ان کا پورا پورا بدلہ ان کو دے دے گا. یہ دین کے لفظ کو یہاں نوٹ کیجئے، دین بدلے کو کہتے ہیں، دین مالک یوم الدین، جزا و سدا کے دن کا مالک، بدلے کا دن. وَيَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ الْمُبِينُ، اور وہ جان لیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے الحق، سچا اور ہر بات کو کھول کر بیان کر دینے والا. الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، ناپاک عورتیں ناپاک مردوں کے لیے ہیں اور ناپاک مرد ناپاک عورتوں کے لیے ہیں. اور طیبات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات، اور ستھرے اور پاک باز جو خواتین ہیں وہ پاک باز مردوں کے لیے ہیں، اور پاک باز جو مرد ہیں وہ پاک دامن خواتین کے لیے ہیں. اولئک مبرؤون مما یقولون، یہ لوگ بری ہیں ان چیزوں سے کہ جو لوگ کہتے ہیں. لہم مغفرت و رزق کریم، ان کے لیے مغفرت ہے اور رزق کریم ہے. یہ دونوں آیات جو ہیں در حقیقت اخلاقی تعلیم کی نوعیت کی ہیں کہ اتنی اخلاقی حس معاشرے کے اندر رہے کہ جو جس کے ساتھ کوئی بدنامی کا معاملہ ہو جائے پھر وہ خود محسوس کرے کہ میں آئسولیٹ ہو کر رہ گیا ہوں یا رہ گئی ہوں اس معاشرے کے اندر. یہ معاشرے کے اندر یہ عام روش پیدا ہو جائے، جیسے کہ پہلے آیا تھا وہ اس کے اندر بھی یہی بات تھی کہ زانی نکاح نہ کرے مگر کسی زانیہ سے یا کسی مشرکہ سے، وہ اس لائق نہیں ہے کہ اس کے نکاح میں کوئی مسلمان خاتون آئے پاک دامن اور عفت والی. اس طرح زانیہ جو ہے اس سے کوئی نکاح نہ کرے سوائے مشرک کے، یہ قانونی چیزیں نہیں ہیں جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ اخلاقی تاکہ ایک نفرت پیدا ہو زنا سے، بدکاری سے. اسی طریقے سے معاشرے کے اندر ایک عام فضا، ایک حس ایسی پیدا ہو جائے کہ جس میں جو لوگ بھی ایسی گراوٹوں میں مبتلا ہوں وہ خود اپنی آنکھوں میں ذلیل ہو کر رہ جائیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا. اب اس حوالے سے بہت سے جو احکام آ رہے ہیں، یہ سورہ نور اور سورہ احزاب ان دونوں میں معاشرتی احکامات ہیں. معاشرتی احکامات میں خاص طور پر وہ جو ایک آیت آئی ہے سورہ بنی اسرائیل میں، ولا تقربوا الزنا انہ کان فاحشۃ وساء سبیلا، اس زنا کا سد باب کرنے کے لیے اسلام کے معاشرتی نظام میں بہت دور دور تک اقدامات کیے گئے ہیں. قریب مت جاؤ زنا کے، یعنی زنا کو ایریڈیکیٹ کرنا معاشرے میں یہ ایک بڑا بہت بڑا آبجیکٹیو ہے، اور اس کے لیے دور دور تک اقدامات، مثلا پردہ ہے، ستر ہے، لباس کے احکام دیے گئے ہیں. معاشرہ جو ہے ہمارا جو ہے وہ مکسڈ سوسائٹی نہ ہو، مخلوط معاشرہ نہ ہو، مردوں کی ذمہ داریاں علیحدہ ہیں، عورتوں کی علیحدہ ہیں، معاشرہ جو ہے سیگریگیٹڈ ہو، مردوں اور عورتوں کے درمیان اختلاط نہ ہو. یہ ساری چیزیں کس کے لیے؟ یہ اسی لیے ہے کہ یہ در حقیقت اس قدر شدید کشش ہے مرد اور عورت کے اندر، یہ اللہ نے جو دو جنسیں بنائی ہیں اور اس میں یقیناً جو سیکس کا معاملہ اتنا پورٹنٹ موٹیو ہے کہ اس کو اگر پوری طریقے سے جیسے گھوڑا بہت منہ زور ہو تو اسے بہت باندھ کر رکھنا پڑے گا اور بڑا اس کو کنٹرول کرنے کے لیے محنت کی ضرورت ہے، اسی طریقے سے اس سیکس کو ڈسپلن کرنا اور صحیح انداز میں اس کو جو ہے ہارنس کرنا، اور اس کے لیے یہ ہے کہ غلط
راستوں سے اس کو بچانا، اس کے لیے بڑے دور دور تک اقام دیے گئے، اور یہ پورا معاشرتی نظام اسلام کا اسی بنیاد پہ اب قائم ہے. اب اسی میں سے مثلاً یہ گھر کی پرائیویسی بھی ہے، ایک گھر ہے، گھر میں ایک شوہر ہے، اس کی بیوی ہے، اب آپ فوراً چلے گئے سیدھے گھر کے اندر؟ نہیں. اہل ایمان مت داخل ہوا کرو گھروں میں اپنے گھروں کے سوا، حتیٰ تستانسو، یہاں تک کہ بول چال کر لو، اجازت لے لو. وتسلمو علی اہلہا، اور اذن لینے کی اس وقت جو ہوتی تھی شکل وہ یہی کہ جا کر دروازے پر کہو السلام علیکم، معلوم ہوا کہ کوئی صاحب ہیں کہ جو آئے ہیں ملنا چاہتے ہیں اور اندر آنا چاہتے ہیں. اب اس کے بعد یہ کہ وہ اپنی آئیڈینٹیٹی دیں اور پھر ان کو آنے کی اجازت دی جائے، یہ نہیں کہ بے دھڑک چلے جا رہے ہیں. ذالکم خیر لکم لعلکم تذکرون، یہی تمہارے لیے بہتر ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. فإن لم تجدوا فیها احدا فلا تدخلوها، اگر اس گھر میں کوئی نہ ہو تو پھر اس میں داخل مت ہو. حتی یوزن لکم، یہاں تک کہ تمہیں اجازت دی جائے، جو گھر کا مالک ہے وہ اگر اجازت دے کہ ہاں میرا گھر اس وقت خالی ہے تم اس میں جا سکتے ہو، ورنہ یہ کہ خالی گھر کے اندر جہاں کوئی نہیں ہے داخلے کی اجازت نہیں ہے. وَإِن قِيلَ لَكُمْ، اور اگر کہا جائے تم سے ارجعوا، چلے جاؤ، لوٹ جاؤ، اس وقت میں ملنے کے لیے تیار نہیں ہوں یا میں اپنی کسی مشغولیت میں ہوں، فَرْجِعُوا، تو لوٹ جاؤ. اب دیکھیے یہ آداب ہیں. ہمارے ہاں یہ ہے کہ آپ پہنچ گئے، نہ ٹائم لیا ہوا ہے نہ پہلے سے طے ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ مجھے ریسیو کرنا اس کا فرض ہے، کیوں نہیں ملا؟ اس نے انکار کر دیا تو اس کا مطلب یہ کہ بڑا متکبر ہے اور بہت یہ جو ہے شخص جو ہے، یہ نہیں. اگر تو آپ وقت طے کر کے گئے ہیں تو اس کا فرض ہے کہ وہ آپ کو ریسیو کرے اور آپ کو وقت دے، لیکن اگر آپ اچانک چلے گئے ہیں تو آپ کو اس کی پرائیویسی پر آپ جو ہے حملہ آور نہیں ہو سکتے. وہ اپنے کس کام میں ہے، کس مشغولیت میں ہے، اس کی کیا اہمیت ہے، آپ تو اس کو نہیں جانتے. اگر وہ گھر والا کہہ دیتا ارجعوا، وَإِن قِيلَ لَكُمْ ارجعوا فَرْجِعُوا، تو لوٹ جاؤ، ہوا اس کا لکم، یہی تمہارے لیے زیادہ پاک ہے، پاک بازی کا معاملہ. واللہ بما تعملون علیم، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے واقف ہے. لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَدْخُلُوا بُيُوتًا غَيْرَ مَسْكُونَةٍ، اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ تم داخل ہو جایا کرو ایسے گھروں میں کہ جن میں سکونت نہیں ہے، جس میں کوئی لوگ رہتے نہیں ہیں، ریزیڈینشل نہیں ہے. اب گوڈاؤنز ہیں، اب ایسا تو نہیں کہ گوڈاؤنز میں آپ نہیں جا سکتے، سامان پڑا ہوا گودام ہے آپ جا سکتے. فیہا متاؤن لکم، اس میں تمہارا سامان ہے، تو یہ وہی گودام والی بات ہو گئی. واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون، اور اللہ جانتا ہے جو تم ظاہر کرتے ہو جو کچھ تم چھپاتے ہو. یعنی قانون کی اصل روح کو دیکھنا چاہیے کہ یہ جو روکا جا رہا ہے کہ گھروں میں داخل نہ ہو، تو یہ اصل میں جو پرائیویسی ہے گھر کی اور فیملی کی، اصل میں اس کو ملحوظ رکھے خاطر رکھا جا رہا ہے، نہ یہ کہ آپ کہیں کہ صاحب اب ہم گودام میں بھی داخل نہیں ہو سکتے جب تک یہ پرمیشن جو لکھی ہوئی ہے وہ ہمیں مل نہ جائے. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، اہل ایمان سے یہ کہیے اے نبی کہ وہ اپنی نگاہوں کو ذرا نیچا رکھا کریں. ویحفظوا فروجہم، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. ذالک ازکا لہم، یہی ان کے لیے زیادہ پاکیزہ ہے اور زیادہ بہتر ہے. ان اللہ خبیر بما یصنعون، یقیناً اللہ تعالیٰ باخبر ہے اس سے کہ جو وہ کر رہے ہیں. وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن، اسی طرح مومن عورتوں سے بھی کہہ دیجئے وہ بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھا کریں. ویحفظن فروجہن، اور وہ بھی اپنے ستر کو پوری طریقے سے ملحوظ رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. ولا یبدین زینتہن، اور انہیں نہیں چاہیے کہ وہ اپنی زینت اور سنگھار کو ظاہر کریں. الا ما ظہر منہا، سوائے اس کے کہ جو از خود ظاہر ہو جائے. ولیضربن بخمرہن، اور چاہیے کہ وہ اپنے گریبانوں کے اوپر اپنی اوڑھنیوں کے بکل مار لیا کریں. بخمرہن علی جیوبہن، یہ خمر ہننا جمع ہے خمار کی، خمار کہتے ہیں اوڑھنی. ایک دوسرا لفظ جو ہے وہ آئے گا سورہ احزاب میں، ان دونوں الفاظ کو علیحدہ علیحدہ رکھیے. تو یہ ہے کہ اپنے گریبانوں کے اوپر، گویا کہ یہ بھی پرانا ہمیشہ سے لباس، عورت کے لباس میں اوڑھنی بھی تھی اور عورت کے لباس میں چادر بھی تھی. چادر وہ لے کر نکلتی تھی جب گھر سے باہر جاتی تھی، اور اوڑھنی وہ رکھتی تھی جبکہ گھر کے اندر ہوتی تھی. یہی جو ہماری تہذیب کے اندر ہے، یہ عرب کی تہذیب میں پہلے بھی تھا. چہرے کا پردہ نہیں تھا عرب میں، چادر وہ لے کے جاتی تھی تو چادر اپنے اوپر ڈالتی تھی، اور مرد بھی چادر کے بغیر نہیں ہوتے تھے، نہ کوئی مرد بغیر چادر کے نہ عورت، بلکہ چادر ہی سے ایک شخص کا رتبہ معین ہوتا تھا. کسی کی چادر بڑی شاندار ہے، دوشالہ اوڑا ہوا ہے، بہت قیمتی ہے، تو وہ بڑا آدمی ہے، وہ سردار ہے. کسی کے بیچارے کی جو ہے معمولی سی چادر ہے. اور اسی لیے اس حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص تکبر کرتا ہے، الکبر و ردائی، تکبر جو ہے وہ تو میری چادر ہے. اور یہ عرب میں یہ بڑا کسی شخص کی توہین کرنی ہوتی تھی، اس کی چادر گھسیٹتے تھے، گویا کہ اس کی عزت جو ہے اس کو کھینچ لیا ہے. تو اللہ فرماتا ہے کہ جو تکبر کرتا ہے وہ گویا میری چادر گھسیٹ رہا ہے میرے کندھے سے. اس درجے جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے اس میں اپنی توہین محسوس کرتا ہے. تو وہ اپنی ان اوڑھنیوں کے بکل مار لیا کریں اپنے گریبانوں پر. یعنی یہ کہ یہ انسان کے لیے، عورت کے لیے
یہ اس کی زینت کا ایک بہت بڑا حصہ ہے، اس کی جو بھی چھاتی ہے اس کے لیے ایک اضافی کرتا اس نے پہنا ہوا ہے، لیکن کرتے کے اوپر مزید جو ہے یہ ایک بکر اس کی اوڑھنی کا ہو۔ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، اس کے سینے کے اوپر یہ اضافی ہو جائے گا، وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، اور نہ وہ ظاہر کریں اپنی زینت کو۔ اب یہ ہے جو محرموں کی فہرست آ رہی ہے، جس کے سامنے عورت کھلے چہرے کے ساتھ آ سکتی ہے بلا حجاب، اور یہ اتنی طویل فہرست جو دی گئی ہے، آخر سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے یوں ہی ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی تو نہیں کی ہے؟ کیا فرق ہے اگر ایک عورت کے چہرے کا پردہ نہیں ہے، وہ باہر نکلتی ہے چادر لے کر، اور یہ کہ اس میں کسی اور کے ساتھ اس کا پردہ چہرے کا نہیں ہے، تو پھر یہ پوری فہرست دینے کی ضرورت کیا ہے؟ میرے نزدیک چہرے کا پردہ اسلام کے اندر لازم ہے، اور اس چہرے کے پردے سے مستثنی ہیں یہ لوگ۔ کون لوگ مستثنی ہیں؟ الا لبعولتہن، ان کے شوہر نمبر ایک، او آبائہن یا ان کے باپ، اور باپ سے مراد باپ، دادا، چچا، یہ سب چلیں گے، او آبائے بعولتہن یا ان کے شوہروں کے باپ، او ابنائہن یا ان کے اپنے بیٹے، او ابنائے بعولتہن یا ان کے شوہروں کے بیٹے، یعنی ان کے شوہروں کی کسی اور بیوی سے اولاد ہے، بیٹے ہیں، تو وہ بھی محرم ہیں، وہ نامحرم نہیں ہے، اور اخوانہن یا ان کے اپنے بھائی، اور بنی اخوانہن یا ان کے بھائیوں کے بیٹے، اور بنی اخواتہن یعنی یہ بھتیجے ہو گئے، اور بنی اخواتہن یا ان کے بھانجے، اور نسائہن یا ان کی عورتیں، اپنی عورتیں، جان پہچان کی عورتیں، عام عورتیں نہیں، نسائہن، او ما ملکت ایمانہن یا یہ کہ جو ان کے غلام اور ان کی لونڈیاں ہیں۔ اکثر و بیشتر اہل سنت کے نزدیک یہاں مرد غلام مراد نہیں ہے بلکہ لونڈیاں مراد ہیں۔ اب تابعین غیر اولی الاربۃ، یا ایسے تابع لوگ جو کہ صرف خدمتگار ہیں، بعض اوقات ہوتا ہے خاندانی طور پر جو ہے وہ خدمتگار کرنے والے ہیں، باپ بھی کہیں ملازم تھا اسی گھر میں، اب اس کی اولاد بھی وہیں پر ہے، وہ بھی کام کر رہی ہے، بچپن سے وہیں پلے ہیں، ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کو واقعتاً پھر اس گھر کی خواتین سے اس طرح کا خیال کبھی نہیں آ سکتا کہ ان کے بارے میں وہ کوئی بری بات سوچیں۔ ابھی تابعین غیر اولی الاربۃ، یا وہ تابع کہ جو کہ کوئی غرض نہیں رکھتے اس قسم کے معاملات سے، من الرجال، مردوں میں سے، ابھی طفل الذین لم یظہروا علی عورات النساء، یا وہ لڑکے کہ جو ابھی عورتوں کے جو مخفی معاملات ہیں ان سے واقف ہی نہیں، ابھی وہ جنسی جو بھی باتیں ہیں ان سے واقف نہیں ہیں۔ ولا یضربن، یہ اب یہ فہرست مکمل ہو گئی، یہ ہیں محرم لوگ جن کے سامنے عورت بغیر چہرے کے پردے کے آ سکتی ہے۔ باقی یہ کہ زینت جو خود بخود ظاہر ہو جائے، اب ظاہر ہے کہ آپ نے چادر بھی لی ہوئی ہے کسی خاتون نے، برقع بھی اوڑھا ہوا ہے، لیکن اب کسی کا قد ہے، ماشاءاللہ وہ قد ایسا ہے، سرو قد ہے کوئی خاتون، تو وہ کہاں چھپائے گی اس قد کو، وہ تو ظاہر ہو جائے گا، جسم متناسب ہے، اب وہ جسم تو ظاہر ہو جائے گا۔ اس اعتبار سے ما ظہر منہا کو لوگوں نے لے لیا چہرے کے لیے، یہ بالکل غلط ہے۔ چہرے کا تو پردہ میرے نزدیک لازم ہے، اور یہ کہ باقی یہ کہ ان کے سامنے چہرے کے سمیت عورت آ سکتی ہے، باقی عورت جو ہے اپنے بیٹے کے سامنے بھی سوائے تین اعضاء کے اور نہیں کھول سکتی، اپنے بھائی کے سامنے بھی نہیں کھول سکتی، چہرہ، یہ ہاتھ پہنچوں سے نیچے، اور پیر ٹخنوں سے نیچے، یہ جو تین اعضاء ہیں یہ وہ ہیں کہ جو جس کو عورت نے یہ کھلے رکھ سکتی ہے، اپنے وہ بیٹے کے سامنے بھی، بھائی کے سامنے بھی، اور جو بھی رشتے گرائے گئے ہیں، لیکن یہ کہ اس سے آگے پھر جو ہے معاملہ وہ پھر شوہر کا ہے، اس سے آگے یعنی لباس کا معاملہ جو ہے جس سے کہ عورت جو ہے وہ آزاد ہوگی، وہ صرف شوہر کے لیے۔ وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، اور نہ یہ ایسا ہو کہ وہ اپنے پاؤں مار کر چلیں، مار کر چلیں، کوئی زیور جو ہے پاؤں میں پہنا ہوا اس کی جھنکار ہو، تاکہ لوگوں جو ہے ادھر متوجہ ہو جائیں، لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، تاکہ لوگوں کے علم میں آ جائے کہ کیا انہوں نے چیز چھپائی ہوئی ہے اپنی زینت میں سے، کیا زیورات پہنے ہوئے ہیں۔ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ، اور اے اہل ایمان سب کے سب مل کر اللہ کی جناب میں توبہ کرو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم فلاح پاؤ۔ وَأَنكِحُوا الْأَيَامَى مِنْكُمْ، اور دیکھو اپنی بیواؤں کی شادیاں کر دیا کرو۔ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ، یہ بھی اب ایک بہت اہم ہے بات، ہندوانہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ بیوہ کی شادی جو ہے وہ تو جائز بھی نہیں سمجھتا، یا بہت ہی یوں سمجھیے کہ اس کے نزدیک بہت ہی ناپسندیدہ بات ہے، اور ہمارے ہاں بھی یہ ہو گیا ہے۔
हालांकि यहाँ हुक्म है अन के हुल अयामा मिनकुम, बेवाओं की शादियाँ कर दिया करो, व सालेहीन मिन इबादकुम व इमाएकुम, और तुम्हारी जो बानियाँ हों, गुलाम हों, उनमें से भी जो समझदार हों, जिनके किरदार के बारे में तुम्हें एतमाद हो, उनकी भी शादियाँ कर दिया करो। एक की कनीज़ है, एक का गुलाम है, उनकी शादी हो जाए। अब जाहिर बात है वो कनीज़ जो है अपने आका के, अब उसके साथ वो तमत्तो नहीं कर सकेगा, इसलिए कि उसने इजाज़त दे दी है कि उसकी कनीज़ की शादी हो गई है किसी गुलाम के साथ। वसालहीन अमिन इबादकुम व इमाएकुम, इन यकून फ़करा, अगर वो फ़कीर होंगे, मेहर वगैरह देने की उनके अंदर हिम्मत नहीं है, सलाहियत नहीं है, युग्निहुम अल्लाह मिन फ़ज़लिही, तो हो अल्लाह ताला हो सकता है कि उनको अपने फ़ज़ल से गनी कर दे। वल्लाह वासिउन अलीम, अल्लाह वासिह, बहुत समाई रखने वाला, कशाइश वाला, कुशादगी वाला और जानने वाला है। यानी ये भी है कि किसी वक्त इंसान सोचे कि अगर मैं शादी करूंगा तो वो भी अपनी किस्मत साथ लेकर आएगी, क्या पता कि मेरे इस वक्त हालात जो हैं अगर कुछ ख़राब भी हैं तो अल्लाह ताला उसकी किस्मत से, उसके हवाले से अल्लाह ताला मेरे लिए रिस्क का दरवाज़ा खोल दे। वलयस्ताफिफिन नदीना ला यजदूना निकाहन, और जो लोग निकाह की कुदरत बिल्कुल ना रखते हों, शादी कर ही ना सकते हों, कुछ भी ना हो उनके पास, ना कोई घर हो जिसमें कि अपनी बीवी को रख सकें, ना कोई नान नफ्ते का सामान हो, ना कुछ मेहर दे सकें, वलयस्ताफिफ, तो उन्हें चाहिए कि वो अपनी इफ़त की हिफाजत करें पूरी तरीके से, अपने उस जो जिनसी जज्बे को कंट्रोल करें। अल्लज़ीना ला यजदूना निकाहन हत्ता युग्नियहुमुल्लाहु मिन फज़लिही, यहाँ तक कि अल्लाह ताला उन्हें अपने फजल से गनी कर दे। वल्लज़ीना यब्तगूनल किताबा मिम्मा मलकत अयमानुकुम फकातिबूहुम, और तुम्हारे ग़ुलामों में से जो तुम्हारे साथ चाहें मुकातबत करना, ये मुकातबत का कायदा ये था कि ग़ुलाम ये तय करता था कि जनाब मैं आपको इतने लाख दिरहम दे दूँगा, इतनी मुद्दत के अंदर अंदर आप मुझे आज़ाद कर दीजिए, तो ये मुआहदा हो गया, अब वो आज़ाद हो गया। लेकिन आज़ादी इसी में है कि उसे वो रकम उतनी अरसे के अंदर अदा करनी है, वो कमाएगा, मेहनत करेगा, कोशिश करेगा और वो रकम अदा कर देगा, ये मुकातबत थी। तो जो भी तुम्हारे ग़ुलामों में से मुकातबत चाहे, मिम्मा मलकत अयमानुकुम फकातिबूहुम, तो ये मुकातबत कर लिया करो। क़ुरान मजीद ने वो तमाम रास्ते खोले हैं कि जिनसे ग़ुलामों की आज़ादी का जो है आसानी के साथ तदरीजन सहज सहज अंदाज के अंदर उनकी ग़ुलामी का जो है सलसला ख़त्म होकर आज़ादी की तरफ रास्ता खुल जाए। फ़कातिबूहुम इन अलिमतुम फ़ीहिम खैरा, अगर तुम देख रहे हो उनके अंदर कि खैर है, भलाई है, वाकईतन ये शख्स पर एतमाद किया जा सकता है, ये भाग नहीं जाएगा और ये जो भी करना चाह रहा है मुआहदा इसको पूरा करने की इसकी नीयत है। वह आतूहुम मालिल्लाहि लज़ी आताकुम, फिर ऐसे लोगों को जिन्होंने मुकातबत की हो तुम भी माल दिया करो, जो अल्लाह का माल तुम्हारे पास अल्लाह ने तुम्हें दिया है, यानी लोग मदद भी करें उसकी ताकि वो अपनी उस रकम को जल्द अज जल्द अदा करके और वो फिर आज़ाद हो जाए। वला तुकरहु फतयातकुम अलल बिगा, और देखो अपनी बांदियों को, छोकरियों को, ये जो वहाँ पे बांदियाँ करीजें होती थी, उन्हें बदकारी पर मजबूर ना करो। इन अरदना तहस्सुनन, अगर वो चाहें कि वो पाक दामन रहें, वो किसी किले में रहें, और उनसे चूंकि ये भी रिवाज वहाँ था उन बांदियों से, फिर वो पेशा कराते थे। अब ये असल में इस्लाह हो रही है उस माशरे की और उसके अंदर इन चीज़ों को रफ्तार रफ्तार रोका जा रहा है। जैसे सूरह निसा में आया था, ऐसा भी होता था कि बाप की बीवियाँ जो हैं अपनी जो सौतेली माएँ हैं उन्हें अपने घर में डाल दिया, लेकिन ये सारी चीज़ें रफ्तार रफ्तार एक एक करके फिर उनकी बंदिश हुई है। तो वो अपनी ओलौंडियों से पेशा कराते थे और कमाई खुद खाते थे। तो फरमाया ये बहुत गलत है, तब तक वो वारद हयात दुनिया, ताकि तुम हासिल करो दुनिया की ज़िंदगी का सामान। वमन युकरे हुन्ना फ़इन्नल्लाह मिन बाद इकराहिन गफूर रहीम, और अगर कोई उनको मजबूर करेगा इस काम के लिए तो अल्लाह ताला उनकी इस मजबूरी के बिना पर उनके हक में गफूर और रहीम होगा। तुम पर वबाल आएगा, जो काम ये गलत करवाएगा वबाल उस पर आएगा। अगर वो खुद जो है मजबूरन कर रही है और वो उसके लिए ज़ेहन तैयार नहीं है तो बहरहाल अल्लाह उसके हक में गफूर और रहीम होगा। वलकद अनज़लना इलैकुम आयातिन मुबय्यिनात, और देखो हमने नाजिल कर दी हैं तुम्हारी जानिब ये रोशन आयात। व मसलन मिनल्लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम, और वो सारी बातें भी हमने बता दी हैं कि जो उन लोगों में थी जो तुमसे पहले थे, ये सारी गंदगियाँ माशरती खराबियाँ जो हैं ये पहलों के अंदर भी थी, हमने उन सब की निशानदेही कर दी है। वह मौइज़तन लिलमुत्तक़ीन, और अहले तक़वा के लिए हमने नसीहत ये नाजिल फरमा दी है। क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम व शिफ़ाउन लिमा फ़ी सुदूर, अब ये पांचवा रुकू आ रहा है और ये हमारे उस मुंतखब निसाब का जो दूसरा हिस्सा है ईमान की बहस, उसके ज़िमन में ये बहुत अहम दर्स है। और ये आयत नंबर 35 जो आ रही है ये कुरान मजीद की अजीम तरीन आयात में से है। इस सूरह मुबारका की भी आयत नंबर 35 और सूरह अहज़ाब में भी बिल्कुल ठीक यही नंबर आयत नंबर 35 आपको मिलेगी। ये ईमान पर और वो इस्लाम की कैफियात पर कुरान मजीद की अजीम तरीन आयात है।
اللہ نور السماوات والارض، اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے، مثل نور ہی، اس پر ایمان کی مثال، اس کے نور ایمان کی مثال ایسی ہے، کمشکاتن جیسے ایک طاق ہے، فیہا مصباح، اس میں ایک چراغ روشن ہے، المصباح فی زجاجہ، وہ چراغ جو ہے چمنی کے اندر ہے، شیشہ ہے اس کے اوپر، جیسے لالٹینیں ہوتی تھی پچھلے زمانے میں، گلوب کے ساتھ جو ہیں وہ لیمپ ہوتے تھے، الزجاجہ تو کانہا کوکب دری، اور وہ شیشہ چمک رہا ہے جیسے کہ ایک چمکدار ستارہ ہو، یوقد من شجرتن، اور اس مصباح میں، اس دیے میں، اس چراغ میں جلایا جا رہا ہے تیل، کس کا؟ ایک شجرہ مبارکہ زیتونہ کا، ایک ایسا مبارک درخت زیتون کا، لا شرقیت ولا غربیہ، جو نہ شرقی ہے نہ غربی ہے، یعنی یہ کہ درخت ہے، جھنڈ ہے ایک، اب اگر تو اس جھنڈ کے مشرق میں کوئی درخت ہے تو صبح کی دھوپ تو انہیں ملے گی، شام کی نہیں ہوگی، مغرب میں ہے تو شام کی دھوپ مل جائے گی، صبح کی نہیں ملے گی، ایک علیحدہ کھڑا ہوا ہے کوئی، جس کے نہ ادھر کوئی اور ہے نہ ادھر کوئی اور درخت ہے، تو پورے دن کی تمازت دھوپ کی جو ہے وہ جذب کر رہا ہے، اور ایسے درخت کا جو روغن زیتین ہوتا تھا وہ بہت صاف شفاف، اسی کی مثال دی جا رہی ہے، جو نہ شرقی ہے نہ غربی ہے، وہ کسی جانب سے اوٹ میں ہے ہی نہیں، یکاد و زیتہا یضیء، اس کا جو روغن ہے وہ بھڑک اٹھنے کو بیتاب ہے، قریب ہے کہ روشن ہو جائے، وَلَوْ لَمْ تَمْسَ سُنَار، چاہے اسے ابھی آگ نے چھوا ہی نہ ہو، نُورٌ عَلَى نُور، جب آگ مس کر جائے، چھو جائے، تو پھر نُورٌ عَلَى نُور ہے، وہ بھڑک اٹھتا ہے، يَهْدِ اللَّهُ لِنُورِهِ مَنْ يَشَاءُ، اللہ تعالیٰ ہدایت فرماتا ہے اپنے نور کی جانب جس کو چاہتا ہے، وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ، اور اللہ تعالیٰ مثالیں بیان کرتا ہے لوگوں کے لیے، وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور اللہ ہر چیز کا کما حقہ علم رکھتا ہے، یہ اصل میں ایمان کے لیے، اس کے اجزاء ترکیبی کے لیے بہترین تمثیل ہے، جس کو میں پہلے بیان کرتا رہا ہوں کہ ایک ہے فطرت، انسانی فطرت، اگر فطرت سلیم ہے تو اس کے اندر یہ ایمانی حقائق موجود ہیں، معرفت خداوندی موجود ہے، البتہ اس پر کوئی پردے آ گئے ہیں، اس کے اوپر جو ہے کچھ غلاف پڑ گئے ہیں، اور جب آتی ہے وہی وہ اس کو ایکٹیویٹ کرتی ہے، آیات الہیہ جو ہیں، آیات قرآنیہ، وہ اندر کے اندر جو ڈارمنٹ اس کی کانشیسنس ہے ایمان کی، اس کو ایکٹیویٹ کر کے شعور پر لے آتی ہے، اس کو یوں سمجھے کہ جیسے تیل ہے، اب تیل ایک ہے کڑوا تیل، جس سے کہ ہم دیے کبھی جلایا کرتے تھے، اب تو شاید ہی کہیں آپ نے دیکھا ہو دیا کس کو کہتے ہیں، لیکن اس میں وہ کڑوا تیل جو جلتا تھا، تو کڑوا تیل خود آگ نہیں پکڑ سکتا، اس میں بتی ڈالنی پڑتی تھی، کوئی کپڑے کی بتی ہے بٹکر، یا یہ کہ وہ روئی کی بتی بنائی ہے، اس بتی کے اوپر آگ لگاتے تھے تو جل تو رہا ہے تیل، لیکن بواسطہ بتی، براہ راست وہ تیل جلنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، لیکن ایک تیل ہے پیٹرول، اس کو جو کڑوے تیل سے روشنی حاصل کرنے کے لیے جتن کرنے پڑ رہے ہیں آپ کو جلانے کے لیے، اور پیٹرول گویا کہ بیتاب ہے، وہ بھڑک اٹھنے کو بیتاب ہے، ذرا سی چنگاری قریب آئی اور بھڑک گیا، اسی طریقے سے انسانوں کی طبائع کا فرق ہے، کچھ لوگوں کی جو فطرت ہے اتنی سلیم ہوتی ہے، اتنی نیکی ہوتی ہے اس کے اندر، کہ جیسے ہی وہی سامنے آئی، آئینہ جگمگا اٹھا ایک دم، اس لیے کہ اوپر غبار ہے ہی نہیں، اس کے اوپر کوئی اور جو ہے پردے پڑے ہوئے ہیں ہی نہیں، یہ مثال صدیقین کی ہے جو میں نے کل بھی آپ سے عرض کیا تھا، کہ جیسے کہ حضور نے فرمایا، میں نے جس کے سامنے بھی دعوت ایمان رکھی، اس نے کچھ نہ کچھ توقف اور تردد ضرور کیا سوائے ابو بکر کے، کہ ایک لہجے کا بھی توقف نہیں کیا، یہ اس لیے کہ ان کی فطرت اتنی سلیم تھی، گویا کہ وہ پیٹرول تھا ان کے اندر جو بھڑک اٹھنے کو بیتاب تھا، کہ ذرا قریب بھی اگر دیاش لائی آ گئی تو بھڑک اٹھے، لیکن کچھ لوگ وہ تھے کہ جن کا تیل اتنا صاف اور پاک نہیں تھا، ان میں کوئی تکدر تھا، انہیں وقت لگ گیا، اگرچہ یہ کہ بالآخر وہ ایمان لے آئے، لیکن یہ کہ کچھ اس میں بتی ڈالنی پڑی، کوئی اس کے لیے محنت کرنی پڑی، السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان، پھر وہ لوگ ہیں جو بعد میں درجہ بدرجہ پھر ان کے بعد آتے چلے گئے، تو اسی طریقے سے ایمان کی مثال ہے کہ یہ روغن فطرت یا نور فطرت، نور روح، روحانی نور جو ہمارے اندر ہے، ہے نور تجلی بھی اسی خاک میں پنہا، غافل تجرا صاحب ادراک نہیں ہے، وہ جو ہماری روح کے اندر ہے، روح ملکوتی کے اندر جو نور ہے، یہ نور اور باہر سے جو قرآن کا نور، وحی کا نور آیا، ان دونوں کے نور کے اجتماع سے پھر نورن علی نور کی کیفیت پیدا ہوئی، اب وہ نور ایمانی جو ہے وجود میں آ گیا۔
اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ. اور ذہن میں رکھیے یہ ہمارا جو پنجر ہے پسلیوں کا, اس کی واقعتاً تاک کی سی شکل ہے, یہ نیچے سے چوڑا ہو رہا ہے اوپر سے تنگ ہو رہا ہے, تاک ایسے ہی ہوتے تھے. ڈائیفرام جو ہے وہ اس تاک کا گویا کہ فلور ہے جو ہمارے ایبڈومینل کیویٹی کو چیسٹ کیویٹی سے علیحدہ کرنے والا عضو ہے, اور دل رکھا ہوا ہے اس کے اوپر, یہ گویا کہ چراغ ہے. اس دل میں نور ایمان ہوتا ہے, اس دل کے اندر جو ہے وہ اللہ کا نور, اور یہ نور بنا ہے دو چیزوں سے, ایک وہ نور فطرت جو اس کے اندر موجود تھا اس کی روح کے اندر, اور ایک نور وحی. ان دونوں کے اجتماع سے نور علی نور, وہ نور جو ہے وہ نور ایمان کی شکل میں اس قلب کے اندر جو ہے وہ جاگزی ہوا اور قلب منور ہو گیا. المصباح فی زجاجہ الزجاجۃ کانہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیہ یکاد زیتھا یضیء ولو لم تمسسہ نار نور علی نور یہدی اللہ لنورہ من یشاء. یہ نور علی نور ہے, دو نوروں کے جمع ہونے سے یہ نور ایمان وجود میں آیا, نور فطرت نور وحی, اور اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے اپنے نور کی جس کو چاہتا ہے. اور اللہ یہ مثالیں لوگوں کے لیے بیان کرتا ہے, باقی اللہ کو تو ہر شے کا کما حقہ علم ہے, مثال کی ضرورت انسانوں کے لیے ہے کہ جو ان لطیف حقائق کو ایسے ہی اب خود نہیں سمجھ سکتے. اب جن لوگوں کے دلوں میں یہ نور ایمان پیدا ہو جاتا ہے ان کی ایک جھلک دکھائی جا رہی ہے کہ ان کی شخصیت, ان کی زندگی کی دلچسپیاں کیا ہوتی ہیں. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ, ان گھروں میں نے حکم دیا کہ انہیں بلند کیا جائے, یعنی مساجد. بلند کرنے سے مطلب یہ کہ ان کو نمایاں بنایا جائے, ہر مسلمان آبادی میں معلوم ہو کہ مسجد ایک نمایاں شے ہے. یہ ضروری نہیں کہ اس کی ڈیکوریشن ہو, اس کے اوپر جو ہے خام خواہ تکلفات میں پیسے خرچ کیے جائیں, لیکن یہ کہ ایک تو یہ کہ وہ نمایاں ہونی چاہیے, معلوم ہو کہ اس آبادی کا مرکز یہ ہے. نمبر دو یہ ہے کہ ترفع, اس کو ہر طریقے سے ہر معنوی گندگی سے بھی پاک رکھا جائے. وَيُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ, اس میں اس کا نام لیا جائے. يُسَبِّحُ لَهُ فِيهَا بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ, یہ جو صاحب ایمان لوگ ہیں جن کے دلوں میں ایمان کی قندیلیں روشن ہیں, یہ تسبیح کرتے ہیں اللہ کی ان گھروں کے اندر صبح کے وقت بھی اور شام کے وقت بھی. رِجَالٌ, وہ جوان مرد, لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله واقام الصلاة, جن کو غافل نہیں کر سکتی نہ کوئی تجارت نہ کوئی خرید و فروخت اللہ کی یاد سے اور نماز کے قائم کرنے سے, وإيتاء الزكاة اور زکوٰۃ کے ادا کرنے سے. يخافون يوما, یہ سب کچھ کر کے بھی وہ ڈرتے رہتے ہیں, لرزاں ترساں رہتے ہیں, کانپتے رہتے ہیں اس دن کے تصور سے. تتقلب فيه القلوب والابصار, جس میں کہ دل بھی الٹ جائیں گے اور نگاہیں بھی الٹ جائیں گی. ليجزيهم الله احسن ما عملوا, تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو بدلے میں دے بہترین جزا ان کے اعمال کی. وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِ, اور اضافہ کرے اپنی طرف سے اپنے فضل میں سے. وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حساب, اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب. اللہم ربنا اجعلنا منہم, یہ تو مومن صادق کے لیے ایمان ان کے دلوں میں ہے, اس کی تمثیل یہ ہے اور ان کے کردار کی جھلک یہ ہے. اب ایک ہے بین بین کے لوگ, ایمان تو نہیں ہے لیکن کچھ نہ کچھ نیکی کے کام کرتے ہیں, کچھ اپنے دل کی تسلی کے لیے, کچھ اپنے ضمیر کو مطمئن کرنے کے لیے. ان کی نیکی حقیقی نیکی نہیں ہے. وہ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب, اس آیت کو ذہن میں رکھیے. والذین کفروا, اور جو لوگ ایمان سے تہی ہیں, محروم ہیں, کافر ہیں, ان کی نیکیاں ان کے اعمال کیا ہیں؟ کسراب, جیسے ریت ہو, سراب ہو. بقیت, ایک چٹیل میدان میں. یحسبہ الظمآن ماء, پیاسا سمجھتا ہے کہ پانی ہے. حتی اذا جاءہ, یہاں تک کہ وہ جب وہاں پہ گھسٹ گھسٹ کر بھی پہنچتا ہے تو معلوم ہوتا ہے لم یجدہ شیئا, کچھ نہیں پاتا وہاں پر. ووجد اللہ عندہ, اور اللہ کو پاتا ہے وہاں موجود. فوفاہ حسابہ, تو اللہ تعالیٰ اس کا حساب اسے پورا چکا دیتا ہے. واللہ سریع الحساب, اور اللہ جو ہے حساب چکانے میں دیر نہیں لگاتا. یعنی یہ جو نیکیاں ہوتی, جھوٹی نیکیاں, ملمے کی نیکیاں, حقیقی ایمان نہیں ہے, ایمان باللہ نہیں ہے, ایمان بالآخرت نہیں ہے, لیکن یوں ہی کچھ نہ کچھ نیکیاں ہیں, کچھ خدمت خلق کے کام ہیں, اس طرح کی چیزیں, اللہ کی نگاہ میں ان کی کوئی وقت نہیں. اس کے لیے پہلے ایک مثال سورہ ابراہیم میں آ چکی ہے. دوسری مثال یہ کہ یہ نیکیاں سراب کے مانند ہیں, جنہیں پیاسا سمجھتا ہے کہ یہ پانی ہے, حقیقت میں پانی نہیں ہے. اب تیسرا جو کردار ہے وہ یہ ہے کہ جن کے دلوں میں, جن کی زندگیوں میں یہ جھوٹ موٹ کی نیکی بھی نہیں ہے, نفس پرستی اور دنیا پرستی, اور ان کے اندر ہر طرح کی گندگی جو ہے وہ آ چکی ہے. ان کی مثال کیا ہے؟ او کا ظلمات فی بحر اللجین, یا جیسے کہ اندھیرے ہوں ایک بڑے گہرے سمندر میں.
یغشاہ موجن اس کے اوپر ایک موج چڑھی ہوئی ہو، من فوقہ موجن اس کے اوپر ایک اور موج ہو، من فوقہ سحاب اور اوپر جو ہے بادل بھی ہو، یعنی اندھیری رات ہے کوئی روشنی نہیں، اوپر بادل ہے نہ چاند اور ستاروں کی کوئی روشنی نہیں آ رہی، اور اس کے ساتھ ہی یہ ہے کہ موج کے اوپر موج چڑھی ہوئی ہے، ظلمات بعضها فوق بعض یہ اندھیروں پر اندھیرے ہیں، اذا اخرج یده لم یکد یراها جب وہ اپنا ہاتھ نکالتا ہے تو اس کو بھی نہیں دیکھ سکتا، جسے ہم کہتے ہیں اپنے محاورے میں ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا، وَأَلَّمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا اور جس کو اللہ تعالیٰ ہی نے کوئی نور عطا نہ کیا ہو، فما لہ من نور تو اس کے لیے پھر کہیں کوئی نور نہیں ہے، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی زندگیاں کسی ملمے کی نیکی سے بھی خالی ہیں، اندھیارے ہی اندھیارے ہیں، ظلمات فوق بعضها فوق بعض. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات المصدق الحکیم.